کہ میں بہت ڈفرینٹ لگتا تھا اور مجھ سے سارے پوچھنے لگے کہ تم کہاں سے ہو. تو میں ان کو کہہ رہا ہوں میں لندن سے ہوں. تو مجھے کہتے ہیں نہیں نیشنلٹی بتاؤ کیا. تو میں وہاں پر مجھے غصہ چڑھا, میں نے کہا یار آپ بھی کام کرنے آئے ہو میں بھی کام کرنے آیا ہوں, ڈزنٹ میٹر جہاں مرضی سے ہوں. محمد علی سبحانی ہے اور فیشن کی انڈسٹری میں مجھے لوگ چیمپیمی کے نام سے جانتے ہیں. 2010 میں میں یو کے میں آیا, لاہور شہر, لاہور کے اندرون شہر دادا صاحب سے. وہاں سے میں پیدا بڑھا ہوا, میری سکولنگ وہاں کی ہے اور وہاں سے میں یو کے میں آیا پڑھنے کے لیے فار فردر ایجوکیشن. جب میں یہاں پر آیا تو میں پارٹ ٹائم جاب کر رہا تھا ولکنسنز میں. ایک لیڈی آئی, وہ میرے پاس آ کے مجھے کہتی ہیں کہ آپ کا نام کیا ہے. تو میں نے ان کو بتایا میرا نام علی ہے. تو مجھ سے پوچھتی ہیں کہ آپ کی عمر کیا ہے. تو میں نے ان کو بتایا میں 18 سال کا بھی ہوں. اور پھر وہ مجھے کہتی ہیں کہ آپ کو ماڈلنگ کے بارے میں پتہ ہے کہ ماڈلنگ کیا ہوتی ہے کیا نہیں. میں نے کہا میں نے سنا ہوا ہے پاکستان میں لیکن مجھے پتہ نہیں ہے کچھ. تو انہوں نے کہا کہ آپ ماڈل بننا چاہیں گے. تو میں نے کہا ایک دم سے تو میں نے دیکھا کہ مجھے کیوں کہہ رہی ہیں. تو پھر انہوں نے مجھے میرے سے میری ای میل ایڈریس اور میرا فون نمبر لے کے چلی گئیں. جب میں اگلے دن اٹھا تو مجھے صبح ان کی ای میل آئی ہوئی تھی کہ جب بھی آپ فری ہیں آپ ہمارے آفس چکر لگا لیں. بڑا عالی شان قسم کا ان کا آفس تھا. اس وقت میں ایڈمنسٹریٹو مینجمنٹ میں ڈپلوما کر رہا تھا. انہوں نے مجھ سے کہا کہ ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہماری ایجنسی کو ریپرزینٹ کریں. تو میں نے ان کو کہا کہ میں نہیں کر سکتا, میں تو ویسے ہی جاب کر رہا ہوں, میرے 800-900 پاؤنڈ بن جاتے ہیں. وہاں سے آنکھ اتاری اور ہنسنے لگ گئی کہ کتنے 800 پاؤنڈ. مجھے کہتی وہ تو ہم آپ کو ایک جاب دیں گے اس سے زیادہ آپ بنا سکتے ہیں. تو میں ایک دم سے شوق ہو گیا کہ یار واقعی یار ایسے بھی ہوتا ہے اتنے زیادہ پیسے. میں یہاں پر مہینہ کام کرتا ہوں تو یہ اتنے پیسے ملتے ہیں. انہوں نے میری کچھ پولرائڈز اتارے, پورٹریٹس اتارے. اس وقت کچھ نہیں پتا تھا کہ کس طرح پوزنگ کرنی ہے کیا کرنا ہے. تو پہلے تو مجھے لگا کہ دو نمبری ہے, دو یو نو کہ پتہ نہیں کیا میرے سے مذاق کر رہے ہیں. میرے اس طرح ماڈلنگ کا آغاز ہوا. پھر انہوں نے مجھے ایک فارم دیا جس میں آپ میجرمنٹس, نام, ایج سب کچھ لکھتے ہیں. میں نے جب ان کو لکھ کے واپس سارا ڈیٹیلز اپنی بھیجی تو انہوں نے مجھے کہا کہ پورا نام بتائیے گا. میں نے کہا محمد علی سبحانی. تو کہاں سے لکھا ہوا تھا کہ نیشنلٹی, تو میں نے لکھا پاکستانی, جو کہ بات سچ تھی. تو انہوں نے مجھے کہا کہ اس طرح اگر ہم آپ کا پاکستانی لکھیں گے تو نا وہ بہت ڈسکریمنیٹ کرتے ہیں ساؤتھ ایشینز کو. تو پھر میں نے کہا میں پاکستانی, میں اور کیا کہہ سکتا ہوں. تو پھر انہوں نے کہا کہ آپ کا نام تو بہت بڑا ہے, یہ محمد نام لکھا ہوا ہے, سیدھا پتہ لگ جائے گا پاکستانی ہے اور ایشین ہے. تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ بتائیں کہ آپ کا کوئی نک نیم. تو میں نے کہا چیمپ, لائک اے شارٹ فارم آف چیمپئن. تو انہوں نے مجھے کہا چیمپ صحیح ہے. اچھا اس کے ساتھ اگر ہم آپ کا نام چیمپ ایمی رکھتے ہیں تو کیسا لگے گا. تو مجھے میری ایجنسی نے لندن فیشن ویک کاسٹنگ کے لیے بھیجا اور وہاں پر بہت ہی زیادہ ماڈلس تھے, لائک ہزاروں کی تعداد میں ماڈلس تھے. اور اس میں سے صرف اور صرف ایک میں براؤن کلر کا لڑکا اور ایک چائنیز لڑکی تھی اور ایک بلیک ماڈل تھا. اس کے علاوہ سارے کے سارے جتنے ماڈلز وہاں پر موجود تھے وہ سارے کے سارے گورے ماڈلس تھے. جب میں نے اسٹارٹ کیا تھا تو اس وقت تو ہمارے جیسے دکھتا ہی کوئی نہیں تھا, لائک نظر ہی نہیں کوئی آتا تھا, کوئی براؤن بوائے, کوئی انڈین لڑکا, کوئی بنگالی لڑکا, کوئی نہیں نظر آتا تھا. تو میں نے کچھ ایسے کام کیے, ایسے شوٹس کیے جس کی وجہ سے انڈسٹری میں تھوڑا سا لوگوں کو رجحان ہوا کہ یار یہ لڑکے جو ہیں پاکستانی, انڈینز, ایشینز, یہ اچھے لڑکے ہیں, گڈ لکنگ بوائز ہیں, ان کے ساتھ بھی کچھ ہو سکتا ہے. کوئی بندہ آپ کو نہ کر بھی دے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے, آپ بہت کچھ کر سکتے ہیں. مجھے 98% ٹائم اپنی لائف میں ریجیکشن ملی ہے اور میں نے جتنا کام کیا 1-2% کام کیا. لیکن آپ کو ڈیڈیکیٹ ہونا پڑتا ہے, آپ کو ہیڈ ڈاؤن اور ورک ہارڈ, اور اللہ پاک آپ کو بالکل ترقی دے گا. یہ میرا وعدہ اور دعا ہے آپ کے لیے.